वो लोग आदतन सुन्नत मुअक्कदा तर्क करते हैं, नहीं ना नफल पढ़नी, ना सुन्नत गैर मुअक्कदा, ना सुन्नत मुअक्कदा, और बस फ़र्ज़ नमाज, फ़र्ज़ रोज़ा, फ़र्ज़ हज। यानी फ़र्ज़ का मतलब क्या होता है कि अगर आप करेंगे तो अल्लाह आपको अजर देगा। तो की फिक्र पड़ी है। रोज़े जो हैं सुन्नत वो कभी भी नहीं रखते। वहाँ नहीं ख्याल आता कि हुजूर तो हमेशा रखते थे, हम क्यों नहीं? वहाँ कहें यार सवाब ही है ना, यहाँ क्यों नहीं बताते कि ये भी सवाब है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं रब नवाज और आप देख रहे हैं ARS YouTube। नाजरीन, ज़्यादा पूछे जाने वाले सवालात में एक ये भी है कि क्या सुन्नत, वितर और नवाफिल के बगैर नमाज हो जाती है या नहीं। अगर कोई बंदा रोज़ाना 5 नमाजों की सिर्फ फ़र्ज रखते पढ़ता है और सुनते नवाफिल और वितर छोड़ देता है तो क्या उसकी नमाज मुकम्मल है या सुनते और वितर छोड़ने से गुनाहगार होगा। तो आइए उलमाए किराम से रहनुमाई लेते हैं कि वो इस मसले में क्या फरमाते हैं। जो बंदा सुन्नतें ये समझ के छोड़ता है कि यार इनकी क्या अहमियत है, तो उस पर फुकाहा किराम ने कुफ्र का हुक्म दिया है कि इसने सुन्नतों की तखफीफ की है, तौहीन की है, उन्हें मामूली और हल्का सा समझा है, तो उस पर बड़ा सख्त हुक्म है। अब जो लोग आदतन सुन्नत मुअक्कदा तर्क करते हैं, नहीं ना नफल पढ़नी, ना सुन्नत गैर मुअक्कदा, ना सुन्नत मुअक्कदा, और बस फ़र्ज़, तो जो बिल्कुल ही ऐसा मामूल बना ले तो उनके बारे में बड़ा अंदेशा है कि कहीं यही वो हल्के पन वाला और ये इस तरह का उनके दिल के अंदर माना मफहूम ना हो कि जिसके ऊपर इतना सख्त हुक्म लगता है। तो लिहाजा सुन्नत तर्क नहीं करनी चाहिए, बल्कि ये जो 12 सुन्नत मुअक्कदा हैं इनको अदा करने पर जन्नत की बशारत है और इन्हें तर्क करने पर शफाअत से महरूमी की वईद है। नमाज की 2 किस्में हैं, बल्कि तमाम इबादात की 2 ही किस्में। एक फ़र्ज़ नमाज, फ़र्ज़ रोज़ा, फ़र्ज़ हज। यानी फ़र्ज़ का मतलब क्या होता है कि अगर आप करेंगे तो अल्लाह आपको अजर देगा, अल्लाह ने उसको इसीलिए फ़र्ज़ किया है। अगर नहीं करेंगे तो अल्लाह पूछेगा, इसको फ़र्ज़ कहा जाता है। मुहासबा होगा, सवाल किया जाएगा, उसके बाद उस परवरदिगार पर है, माफ़ करे, सज़ा दे, लेकिन बहरहाल पूछेगा। तो हर मुसलमान को उन फ़राइज़ को अदा करना होता है। फ़र्ज़ नमाज कितनी है? 2 रकत फजर के वक्त, 4 ज़ोहर के वक्त, 4 असर के वक्त, 3 मगरिब के वक्त, 4 इशा के वक्त, ये फ़र्ज़ नमाज है। इसके सिवा हर इबादत और इसी तरह नमाज भी नफल है, महज नफल है। नफल का मतलब क्या है? पढ़ेंगे अजर मिलेगा, नहीं पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला पूछेगा नहीं। यानी आपने गोया जो अल्लाह ने ज़िम्मेदारी डाली थी वो पूरी कर दी, अब उससे ज़ायद अल्लाह तौफीक दे, आप मज़ीद इबादत कीजिए। और इसी इबादत में आदमी के दर्जात बुलंद होते हैं, अल्लाह से उसका ताल्लुक़ कायम होता है, क्योंकि वो अपनी तरफ से कर रहा होता है, किसी पाबंदी के बगैर। तो ये बड़ी गैर मामूली चीज़ है। आप नफल रोज़े रखते हैं, आप नफल हज करते हैं, आप नफल उम्रा करते हैं, ये सारी नफल इबादत बहुत इंसान के लिए अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया बनती हैं, लेकिन ये नफल है। यानी अगर नहीं करेंगे, ज़िंदगी भर नहीं करेंगे, तो अल्लाह पूछेगा नहीं, इसको नफल कहा जाता है। देखिए, नवाफिल छोड़ देता है या सुन्नत गैर मुअक्कदा छोड़ देता है तो कोई गुनाह नहीं है, लेकिन अगर सिर्फ सुन्नत यानी फ़राइज़ पे इक्तिफ़ा करता है और सुन्नत मुअक्कदा कभी भी नहीं पढ़ता तो फिर ये गुनाहगार है, क्योंकि सुन्नत मुअक्कदा को हमेशा के लिए तर्क कर देना उलमा कहते हैं इसमें गुनाह का ख़तरा है और ये शख्स काबिल मलामत है, क्योंकि सुन्नत मुअक्कदा यही है जिसकी ताकीद बहुत ज़्यादा है। जैसे फ़जर की 2 सुन्नतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा पढ़ा करते थे, हत्ता कि फ़जर की सुन्नतें सफ़र में भी नहीं छोड़ी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो बाकी सुन्नतों का भी जो मुअक्कदा है उनका एहतमाम ज़रूरी है। कभी कभार छूट जाएँ तो कोई हर्ज नहीं है उसमें, जैसे सफ़र में छोड़ दें या कोई इमरजेंसी है या बहुत ज़्यादा थकावट है, कभी कभार छोड़ने में कोई हर्ज नहीं है। क्या सिर्फ फ़र्ज़ अदा करने से नमाज हो जाती है? वो यकीनन नमाज का जो कम से कम तकाजा है वो यही है कि फ़र्ज़ अदा किए जाए, कम से कम। लेकिन ये कि इससे ये ना समझिए कि जो इजाफ़ी हैं, वो जो सुन्नतें हैं, नवाफिल हैं, जो भी हुजूर की तरफ से हमें, बाकी वैसे तो हकीकत के एतबार से तो फ़र्ज़ के बाद जो भी है वो नफल है, लेकिन एक नफल वो है जिसका हुजूर ने ज़्यादा इल्तिज़ाम किया, एक में क़द्र कम किया, एक में और कम किया। इस एतबार से फ़ुक़हा ने फिर कैटेगरीज बना दी हैं कि सुन्नत मुअक्कदा है, सुन्नत गैर मुअक्कदा है और फिर नवाफिल है। तो इनमें जितना भी हिम्मत के मुताबिक, वक्त के मुताबिक जो है हिस्सा इंसान ले सके, लेना चाहिए। मेरे भाई, लोगों ने आप ये तकसीमें की हुई हैं, नाम रख लिए हैं, लोग बेचारे बोझ चले आए हुए कि पता नहीं मुअक्कदा क्या गैर मुअक्कदा, कुछ भी नहीं। बात
صاف سیدھی بات ہے کہ فرضوں کے علاوہ جو نمازیں ہیں ان کو سنت کہہ لیں، نفل کہہ لیں، مستحب کہہ لیں، رغیبہ کہہ لیں، تطوع کہہ لیں، بہت نام ہے، مگر مطلب یہ ہے کہ پڑھیں تو ثواب ہے، نہ پڑھیں تو عذاب نہیں، اس کا پوچھا نہیں جائے گا۔ جیسے رمضان شریف کے روزے اگر تندرست آدمی نے رکھ لیے، سارے سال میں ایک روزہ بھی نہیں رکھا، حالانکہ آپ نے بڑے روزے سنت روزے بتائے ہیں، 13، 14، 15 کو بتائے ہیں، ہر سوموار اور جمعرات کا حضور رکھتے تھے۔ اب یہ مولوی بھی نہیں رکھتے، نماز کی سنتوں کی فکر پڑی ہے، روزے جو ہیں سنت وہ کبھی بھی نہیں رکھتے۔ وہاں نہیں خیال آتا کہ حضور تو ہمیشہ رکھتے تھے، ہم کیوں نہیں؟ وہاں کہیں یار ثواب ہی ہے نا، یہاں کیوں نہیں بتاتے کہ یہ بھی ثواب ہے؟ اگر کوئی نہیں کسی وقت پڑھتا، تھکے مارے مزدور آدمی اگر آج 4 فرض عشاء کے پڑھ لیں، جنت میں چلے جائیں، حساب میں تو بری ہو جائیں گے، نجات پا جائیں۔ باقی اگر وہ پڑھتے ہیں وتر سنت شاباش، مگر آپ بتا دیں لوگوں کو بیمار ہیں، بوڑھے ہیں، تھکے ہیں، مسافر ہیں، کیوں یار سمجھ کر کے 17 رکھتے پڑھنی۔ اب عشاء کی نماز جو سونے کا وقت ہوتا اس میں 17 رکھتے بتا دی، جس میں 4 دکھا ہی نہیں سکتے۔ کہ میں صاف کہتا ہوں، دنیا جہان میں کوئی عالم نکالے کہ غیر مقطع سنتیں 4 کہیں لکھی ہیں؟ کتابوں میں تم نے لکھ لی، حضور نے کبھی فرمایا ان کا؟ کبھی بھی نہیں فرمایا۔ 4 فرض، 2 سنت اور اس کے بعد وتر، یہ تھی رسول اللہ کی نماز۔ اس کے علاوہ عشاء کی نماز کوئی نہیں پڑھی۔ اور یہ وتر سنت بھی میں نے بتا دیا کہ جیسے نفل روزے ہیں ویسے ہے، ثواب ہے، بڑا ثواب ہے، مگر اگر کسی وقت کوئی نہیں پڑھتا، نفرت نہ کرے، نہ کوئی توہین کرے کہ کیا ہے سنت، ایسا کہے گا تو دین ہی گیا۔ اگر وہ مانتا کہ بہت ایسے مگر یار میں تھکا مزہ مجھ سے نہیں پڑھی جاتی، تو بے فکر رہیں، میرے جیسے جو ہے نا فارغ اور ناکارہ، ہم 1000 رکعت پڑھیں نا اور مزدور صرف 4 فرض پڑھ لے، ہماری 1000 رکعت سے زیادہ ثواب ہے۔ وہ بیچارہ تھکا ماندہ کام میں پھنسا ہوا، ہم کیا ملا مسجد میں بیٹھے؟ آپ دیکھیں، رکھتے نہیں، اللہ دیکھتا کن حالات میں یہ پڑھ رہا۔ عبادتیں بڑی تھوڑی سی، 5 نمازیں ہیں، پڑھنے میں کیا دیر لگتی؟ تم بھاگتے دوڑتے ہو، تمہارے کلاسز ہو رہی ہیں، چلو خالی فرض ہی پڑھ لیا کرو، سنتیں لمبی ہو جائیں گی، فرض پڑھ لو۔ لیکن فرض صرف 17 ہے، صرف 17، جس پر پکڑ ہوگی نا وہ صرف 17 رکعتیں ہیں، یہ جس پر دیا جائے گا وہ 17 ہے۔ 2 فرض صبح کے، 4 ظہر کے، 4 عصر کے، 3 مغرب کے اور 4 عشاء کے۔ اتنی کر لو پابندی تو اللہ آگے بھی چلا دے گا، پھر انشاءاللہ تہجد بھی پڑھو۔ یہ دیکھیں، آپ کو عشاء کی صرف 17 رکعتیں بتا دی ہیں۔ اب انسان جب تصور کرتا ہے کہ عشاء کی نماز 17 رکھتے ہیں، تو آج کے اس ماڈرن دور کیا اگلے زمانوں میں بھی لوگوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا تھا کہ اتنی کنسنٹریشن کے ساتھ نماز ادا کر سکے، سوائے چند ایک لوگوں کے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے امت کے لیے آسانی کی ہے، دن رات میں ٹوٹل 17 رکھتے ہیں ٹوٹل۔ یہاں تو صرف آپ کو عشاء کی 17 رکعتیں بتائی گئی ہیں۔ یہ 17 رکعتیں وہ ہیں جن کے اوپر اجماع ہے اہل سنت کا، اہل تشیع کا۔ 2 فجر کے فرض، 4 ظہر کے، 4 عصر، 3 مغرب اور 4 عشاء۔ باقی جتنی 7 نمازیں ہیں وہ نفلی نمازیں ہیں، کبھی ہم ان کو سنت موقدہ کہہ لیتے ہیں، کبھی سنت غیر موقدہ، اور وطر کے لیے بعض لوگ واجب کی ٹرم یوز کرتے ہیں۔ رکھتے یہی 17 ہیں، 2 فجر، 4 ظہر، 4 عصر، 3 مغرب، 4 عشاء۔ یہ اوبلیگیٹری ہیں، ان کی پوچھ ہونی ہے، ان کے ساتھ آپ جتنا گڑ ڈالیں اتنا میٹھا ہے۔ وہ تو ابو داؤد میں حدیث موجود ہے، قیامت والے دن جس کے فرض میں کوئی کمی نکل آئی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے بندے کی اگر کوئی نفلی نمازیں ہیں تو انہیں فرائض کے ایکویلنٹ تول لو، اور اس کی خلاصی والا معاملہ ہو جائے گا۔ اس لیے نفلی نمازیں تو ساتھ پڑھنا وہ ایک اچھا کام ہے، لیکن اگر کسی کے پاس ٹائم نہیں اور وہ مینیج نہیں کر سکتا، صرف فرض پڑھ لے وہ کافی ہے۔ وہ بخاری مسلم میں حدیث ہے، ایک بدو شخص حاضر ہوا، اس نے کہا یا رسول اللہ مجھے دین پہ چلنے کے لیے وہ بات بتائیں کہ میں کامیاب ہو جاؤں۔ ایک روایت میں آیا کہ میں جنت تک پہنچاؤں۔ تو اللہ کے نبی اسلام نے فرمایا کہ فرض نماز کو قائم رکھ، رہا نفلی نماز وہ تیری مرضی، اگر تو پڑھنا چاہے، اس میں بڑھانا چاہے۔ پھر فرمایا کہ فرض روزے رکھ، ہاں اگر تو نفلی روزے رکھنا چاہے تو تیری مرضی۔ فرض زکوٰۃ ادا کر، ہاں تو اگر نفلی صدقات دینا چاہے تو تیری مرضی۔ یہ 3 اعمال کا ذکر کیا، اور سب سے پہلے کلمہ شہادت کا ذکر کیا، اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کی گواہی اور محمد رسول اللہ کے پیغمبر ہونے کی گواہی صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن اعمال میں 3 کا ذکر کیا۔ حج اس وقت تک فرض نہیں ہوا تھا، اس لیے اس کا ذکر نہیں۔ اب اس میں واضح الفاظ ہیں کہ فرض نماز، فرض زکوٰۃ، فرض روزے، ہاں بڑھانا چاہے تو تیری مرضی۔ اس شخص نے یہ بات سنی اور وہاں سے واپس ہو گیا یہ کہتے ہوئے کہ نہ تو میں اس میں کوئی کمی کروں گا نہ کوئی زیادتی۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر
یہ اپنی بات پر قائم رہا تو یہ کامیاب ہو گیا. اور ایک روایت میں ہے کہ جس نے جنتی شخص کو دیکھنا ہے اس کو دیکھ لے. یہ دونوں حدیثیں بخاری اور مسلم میں موجود ہیں جو واضح ثبوت ہیں. اور اس میں ان لوگوں کے لیے بھی لمحہ فکری ہے جو یہ بات کرتے ہیں کہ جی جب تک آپ لوگ 7 نوافل یا سنت موقدہ نہیں پڑھیں گے تو فرض قبول نہیں ہوں گے. تو یہی رول پھر رمضان کے روزوں کے لیے بھی ہونا چاہیے. فرض تو صرف رمضان کے روزے ہیں, لیکن آج تک کسی نے نہیں کہا کہ پیر اور جمعرات کا روزہ چونکہ سنت ہے, جو یہ نہیں رکھتا اس کے وہ بھی نہیں ہوتے. آج تک کسی نے نہیں کہا کہ جو نفلی صدقات اللہ کی راہ میں نہیں خرچ کرتا اس کی وہ فرض صدقہ یعنی کہ زکوٰۃ 2.5% قبول نہیں ہوتی. اسی طریقے سے نماز کے لیے بھی یہی رول ہے کہ اگر کوئی نفلی نماز یا سنت موقدہ پڑھے یا نہ پڑھے, فرض بہرحال اللہ تعالیٰ کے حضور اس کے قبول ہے. ٹھیک ہے.